اس وقت پنجاب کا کسان بہت ہی پریشان ہے۔ وہ فصل جس کو اس نے خون پسینہ دے کر پالا، اور وہ گندم جو سونے کی طرح چمک رہی تھی، آج برف باری اور بارش کی وجہ سے تباہ ہو چکی ہے۔ ٹھیکیدار پریشان ہیں اور چھوٹے کسان کی کمر ٹوٹ چکی ہے اور ہر طرف مایوسی چھائی ہوئی ہے۔ لیکن کیا یہ سب کچھ یوں ہی ہو رہا ہے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات جب ہم کو دیتی ہے تو ہمارا شکر چیک کرتی ہے، اور جب ہم سے کچھ لے لیتی ہے تو ہمارا صبر چیک کرتی ہے۔ یہ آزمائشیں اور نقصانات ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ وہ ٹھیکیدار اور کسان جو اس وقت لاکھوں کروڑوں کے نقصان میں ڈوب چکے ہیں، یاد رکھیں کہ یہ آزمائشیں اور یہ نقصانات اور چیزوں کی مناسب قیمت نہ ملنا، یہ سب اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ اگر ہم ان حالات میں صبر اور شکر کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ حالات تبدیل کر دے گا۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی انسان کو اس کی طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا۔ آخر میں میرا یہ پیغام مغلائی اسٹوڈیو کے ذریعے ان تمام کسان بھائیوں کے نام ہے جو پریشان ہیں۔ آپ اللہ پر توکل کریں اور اللہ سے دعائیں کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ حالات ضرور بدلے گا۔